اور بھی دکھ ہیں زمانے میں محبت کے سوا، راحتیں اور بھی ہیں وصل کی راحت کے سوا۔ کوئی اخلاق کے بھی سبق ہوتے، کوئی محبت کے بھی سبق ہوتے، کوئی ایثار قربانی کے بھی سبق ہوتے۔ کیا کرنا اس علم کو جو میرے اندر نرمی نہ پیدا کرے، یا اس ذکر کو جو میرے اندر نرمی نہ پیدا کرے، یا اس خروج کو جو میرے اندر توازن نہ پیدا کرے۔ ساری محنتوں کی انتہا تو توازن اور عاجزی ہے۔ تو بچو، میرا ایک سبق تو آپ کو یہ ہے کہ اللہ کے واسطے اپنے اخلاق اچھے کرنا۔ اب بچے ہو، کبھی اونچ نیچ ہو جائے تو اللہ سے بھی معافی مانگنا، اگلے سے رو۔ اگر کوئی دو بچے آپس میں لڑے ہوئے ہیں کہ اٹھ کے صلح کر لیں، اٹھ کے صلح کر لیں۔ میں نے ایک مدرسے میں بیان کیا، میں تو ہر جگہ یہ کہتا ہوں، میں حیران ہوا، میرے پاس ایک بچہ آیا، کہا جی میزان